متحدہ عرب امارات میں ماہ سیام کو خوش آمدید کہنے کے لیے منعقد رمضان فیسٹیول میں پاکستانی مصنوعات توجہ کا مرکز بن گئی. دیکھتے ہیں رپورٹ. رمضان فیسٹیول کا انعقاد اجمان میں کیا گیا تھا. رمضان میلے میں رکھی گئی پاکستانی مصنوعات دیار غیر میں رہنے والے پاکستانیوں کے لیے توجہ کا مرکز رہی. فیسٹیول میں پاکستانی جیولری اور ملبوسات خواتین کی خصوصی توجہ کا مرکز رہے. جبکہ مہندی کے سٹال پر بھی خواتین کا رش رہا. شرکا کا کہنا تھا کہ رمضان فیسٹیول سے پاکستان کی یادیں تازہ ہو گئیں. ماشاءاللہ یہاں پہ خوبصورت فیسٹیول لگا ہوا ہے رمادا میں اور یہاں پہ ہم سب لوگ انجوائے کر رہے ہیں. اسپیشلی پاکستان سے ایکسپیڈیشن کو اٹینڈ کرنے کے لیے آئی ہوں اور میں یہ ساری کلیکشن وہیں سے کلیکٹ کر کے لے کر آئی. مجھے پتا چلا کہ یہاں رمادا میں ایگزیبیشن ہو رہی ہے تو آئی ایم ہیئر. اجمان چیمبر آف کامرس کے ڈائریکٹر سمیول جلف نے فیسٹیول میں پاکستانی سرمایہ کاروں کی دلچسپی پر ان کا شکریہ ادا کیا. I hope more and more in the future more exhibitor will be here from Pakistani's nationality to commute with the UAE national. رمضان فیسٹیول کے منتظمین کا کہنا تھا کہ پاکستانی مصنوعات میں شرکا نے خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا ہے. اس ایگزیبیشن میں مینلی جو پروڈکٹس ہیں وہ پاکستان سے ہیں اور یہ بہت اچھا ایک ٹائم ہے کہ جس میں ہم لوکل جو اماراتی کمیونٹی ہے اور پاکستانی کمیونٹی ہے ان کو اکٹھے دیکھ رہے ہیں. رمضان فیسٹیول کے کامیاب انعقاد پر منتظمین نے مستقبل میں بھی اس طرح کے مزید ایونٹس کے انعقاد کا عزم ظاہر کیا. ریڈی Get in there!